جمعہ مبارک۔ اے اللہ ہمیں نیک لوگوں میں شامل فرما، ہمیں برا دیکھنے، برا سوچنے، برا سننے، برا بولنے اور برا کرنے سے بچا، اور ہمیں اچھائی اور بھلائی کے راستے پر چلنے کی توفیق دے۔ اللہ پاک آپ پر اپنی خاص رحمت نازل فرمائے اور تمام ناگہانی آفات، بیماری، نقصانات اور رنج و فکر سے محفوظ فرمائے۔ حضور سے پوچھا گیا آپ کس وجہ سے اس کا نام جمعہ رکھا گیا؟ فرمایا اس لیے کہ اس میں ہمارے والد حضرت آدم کی مٹی جمع کی گئی، اس میں بے ہوشی ہے، اس میں اٹھنا ہے، اس میں فقر ہے، اس کے اندر 3 گھڑیاں ہیں۔ اللہ کریم آپ کی زندگی کے ہر لمحے کو خیر و عافیت اور خوشی نصیب کرے، رزق میں برکت نصیب فرمائے، جان و مال اور اولاد پر رحمتوں کے سائے میں رکھے، آمین۔ جمعہ مبارک۔ سبحان اللہ العظیم، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، لا حول ولا قوة الا باللہ، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ یا اللہ آزمائشوں کی قابل نہیں ہے، ہم بس اپنی رحمتوں سے نواز دے۔ جمعہ مبارک۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ہزاروں جمعے نصیب فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ جمعہ مبارک اس پھول نور اور برکت کے دن کے آغاز پر اللہ تعالیٰ کی دربار میں دعا گو ہوں کہ پروردگار آپ اور آپ کے اولاد کو اپنی رحمت کے سائے میں رکھے اور ہر شر اور برائی سے محفوظ رکھے، آمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ یا اللہ ہمیں ایسی زندگی دے جس پر ہم بھی راضی رہیں اور تو بھی راضی رہے۔ جمعہ مبارک۔ May Allah the Almighty guide us to the right path and forgive our sins. Allah is the most forgiver. Ameen. Subhanallah. اگر رب دے تو کوئی چھین نہیں سکتا، اگر وہ چھین لے تو کوئی دے نہیں سکتا، الحمدللہ۔ جمعہ مبارک۔ Jumma, may Allah shower His countless blessings on you and your family on this holy day. Ameen. Jumma Mubarak۔ جو اللہ کی چاہتوں سے گلہ نہیں کرتے اور ان کی اپنی چاہ کے بھی دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور تمہارا رب تو تمہارے دل سے نکلی ہر پکار کو سن لیتا ہے۔ آپ سب لوگوں کو جمعہ مبارک ہو، اور پلیز ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شکریہ۔